ज्यादती की कोशिश में 5 साला बच्ची का जिस्म और जबान जलाने वाला सौतेला बाप। टीम सरेआम ने अपने जख्मों के बावजूद जख्मी बच्ची बाजियाब करवा ली। आप लोगों को किसने भेजा? ये तो जल्दी आई तो सही, लोग जैसे समझ रहे हो वैसे नहीं करता। मामा झूठ बोली, कारण नहीं था पापा। मामा ने नहीं लगाया था, बाबा ने मारा। पापा ने यहाँ पे हाथ जोड़ दर्द हो रही है। दर्द हो रहा है। आपको बचाने तो आए अंकल, पता है देखो अंकल के भी चोट लगी है। लेकिन मैंने कहा नहीं, मेरी बेटी को चोट लगी है तो पहले मैं जाके उसको बचाऊंगा, ठीक है? कभी दूर नहीं करूँगी, कभी दूर नहीं अपने हमने जख्म खाकर भी दूसरों के जख्मों पर मरहम रखने का काम छोड़ा नहीं। खुद तकलीफ बर्दाश्त करते हुए भी दूसरों की तकलीफ को फरामोश नहीं किया। खुद जुल्म सहकर भी किसी मजलूम पर होने वाले जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद करने से बाज नहीं आए। हम टूटी हुई हड्डियों के साथ आज भी हक और सच के अपने महाज पर डटे हुए हैं। हर वो मजबूर जो खुद पर बीतने वाले सितम पर बोल नहीं सकता, हम उसकी आवाज बनते रहेंगे। हर वो जबान जिसे खामोश करवाने की कोशिश की जाएगी, हम उस जबान में बोलेंगे और इस कुव्वत से बोलेंगे कि काखे उमरा के दरो दीवार लरस जाएंगे। हम कलम से, कैमरे से और अल्फाज से हर जुल्म, हर तरह की करप्शन और हर नाइंसाफी से नकाब नोचते रहेंगे। जब तक सांस में सांस और रगों में खून का एक भी कतरा मौजूद है, तब तक हम हर मजलूम के साथ खड़े मिलेंगे। हम हर मासूम का सहारा बनेंगे और हम हर महकूम की आवाज पर लब्बैक कहेंगे। कराची की 4 साला इफ्रा वो मासूम मजलूम थी कि जिसके जख्मों ने हमें हमारे अपने जख्म भुला दिए। इस नन्ही बच्ची के जिस्म पर तो मारपीट और जलने के निशान थे ही, इस मासूम की जबान को भी जलाया गया था और इस नन्ही सी जान पर ये कयामत खेज जुल्म ढाने वाला कोई और नहीं, इस मासूम बच्ची का सौतेला बाप था। आप लोगों को किसने भेजा? ये तो जल्दी आई तो सही, लोग जैसे समझ रहे हो वैसे नहीं करता। मामा झूठ बोली, कारण नहीं था पापा। मामा ने नहीं लगाया था, बाबा ने मारा। पापा ने यहाँ पे हाथ जोड़ दर्द हो रही है। दर्द हो रहा है। आपको बचाने तो आए अंकल, पता है देखो अंकल के भी चोट लगी है। लेकिन मैंने कहा नहीं, मेरी बेटी को चोट लगी है तो पहले मैं जाके उसको बचाऊंगा, ठीक है? 5 साला मासूम इफ्रा की माँ अपनी मासूम सगी बेटी पर अपने दूसरे शौहर यानी बच्ची के सौतेले बाप का वहशियाना तशद्दुद सिर्फ इसलिए बर्दाश्त करती थी कि इसका घर बचा रहे। वो अपनी नन्ही परी को सिर्फ इस खौफ से जलता और कटता हुआ देखती रहती थी कि इसका दूसरा शौहर भी उसे तलाक ना दे दे। एक माँ की तरफ से अपना घर बचाने के लिए अपनी बच्ची की कुर्बानी का ये वाकया पहली बार हमारे सामने नहीं आ रहा था। इससे पहले भी टीम सरेआम ने बहुत से ऐसे वाकयात देख रखे थे जहां माँ अपना घर बचाने की खातिर या अपने बाकी बच्चों के मुस्तकबिल के लिए अपनी एक औलाद को जुल्म और वहशत की आग में झोंक देती है। ये एक तल्ख हकीकत है और शायद बहुत से लोग इसे इतनी आसानी से तस्लीम भी न कर पाए कि जिस्म फरोशी के बेशतर केसेस में या तो माँ अपने बाकी बच्चों की खातिर अपनी एक बेटी को इस जहन्नुम में झोंक देती है या फिर अपने दूसरे शौहर की जानिब से बेटी को इस काम पर लगाने के खिलाफ मुजाहमत इसलिए नहीं करती कि उसका घर बचा रहे। 5 साला इफ्रा भी अपनी माँ का घर बचाने की कीमत अदा कर रही थी। पापा ने यहाँ पे हाथ जोड़ दर्द हो रही है। दर्द हो रहा है। आपको बचाने तो आए अंकल, पता है देखो अंकल के भी चोट लगी है। लेकिन मैंने कहा नहीं, मेरी बेटी को चोट लगी है तो पहले मैं जाके उसको बचाऊंगा, ठीक है? इफ्रा के बारे में सबसे इब्तदाई मालूमात सारिम बर्नी ट्रस्ट के सरबराह सारिम बर्नी साहिब के पास आई।
کراچی کے علاقے ماڈل کالونی کی رہائشی ایک خاتون نے اپنے پڑوس میں موجود بچی کی کچھ تصاویر اور ویڈیوز سارم برنی صاحب کو بھیجوائیں اور بتایا کہ ان کے پڑوس سے روزانہ اس بچی کے چیخنے چلانے کی آوازیں آتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ بچی کے ساتھ اس کا سوتیلا باپ جانوروں جیسا سلوک کرتا ہے۔ اس خاتون نے سارم برنی صاحب کو یہ بھی بتایا کہ وہ درندہ صفت شخص اپنی بیوی پر بھی وحشیانہ تشدد کرتا ہے۔ اس باہمت خاتون نے اپنے ہمسایوں کے گھر جا کر اس 5 سالہ بچی کی تصاویر اور ویڈیوز بھی ریکارڈ کی جو غذا کی قلت، مار کی زیادتی اور اپنے سوتیلے باپ کے ہوس پرستانہ اور وحشیانہ سلوک کی وجہ سے ہڈیوں کا ڈھانچہ بنی ہوئی تھی۔ بچی کے جسم پر جا بجا زخموں کے نشان تھے۔ پیر کی ہڈی غالباً ٹوٹی ہوئی تھی، گھٹنے پر زخم تھا جبکہ گھٹنے کا عقبی حصہ جلایا گیا تھا۔ بچی شدید تکلیف میں تھی۔ اس کی حالت سے اس کے ساتھ روا رکھے گئے سلوک کا اندازہ لگایا جا سکتا تھا۔ سارم برنی صاحب کے پاس معصوم افرا کی یہ ویڈیوز اور تصاویر آئیں تو درد دل رکھنے والے سارم برنی تڑپ کر رہ گئے۔ رات کے اسی پہر مجھے فون کیا، بتایا کہ اس مظلوم بچی کا باپ کسی فیکٹری کی نائٹ شفٹ میں کام کرتا ہے اور صبح کے وقت گھر پر ہوتا ہے۔ اگر آپ کل صبح تک لاہور سے کراچی آ سکیں تو ہم مل کر اس بچی کو بازیاب کرواتے ہیں تاکہ اس کے بدبخت سوتیلے باپ کے قانونی انجام کو پہنچنے کے ساتھ ساتھ پروگرام سریام کے توسط سے اس شخص کا گھناؤنا روپ بھی دنیا کے سامنے آشکار ہو سکے۔ سارم برنی صاحب کا کہنا تھا کہ بچی کو کل صبح ہر حالت میں بازیاب کروانا ہے۔ ہم کسی بھی وجہ سے اس معصوم بچی کو مزید اس جہنم میں رہنے نہیں دے سکتے۔ بچی کی تصاویر اور ویڈیوز دیکھ کر میں بھی رات بھر سو نہیں سکا۔ خوش قسمتی سے صبح لاہور سے کراچی کی سب سے پہلی فلائٹ میں سیٹ مل گئی اور میں زخموں اور ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کے ساتھ 5 سالہ افرا کو بازیاب کروانے کراچی پہنچ گیا۔ اس دوران سارم برنی صاحب نے قانونی کارروائی کے لیے پولیس کے اعلیٰ افسران سے درخواست کر کے قانونی مدد بھی حاصل کر لی تھی۔ ہم سب نے کچھ دیر پولیس کی لیڈی کانسٹیبلز کے آنے کا انتظار کیا اور ان کے آتے ہی ٹیم سریام سارم برنی صاحب کے ساتھ پولیس کی معیت میں ماڈل کالونی کے اس گھر پر پہنچی جس کی نشاندہی ٹیم سریام کے اراکین نے رات ہی میں کر لی تھی۔ اس گھر میں وہ مناظر ہمارے منتظر تھے کہ جن سے کسی بھی انسان کا دل دہل اس لعین شخص کے گھر کے دروازے پر پہنچے تو پہلے تو اس نے دروازہ کھٹکھٹانے پر انتہائی کرخت اور سخت لہجے میں دروازہ کھولنے سے منع کر دیا۔ کھولیں کھولیں باقی دروازہ میرا کام ہے۔ کھولیں بھائی دروازہ۔ کہاں سے آئی ہو؟ آپ کے پڑوس سے کیا ہوا بولو؟ باجی سے کام ہے۔ ہاں بولو کیا کام ہے؟ تو کھولیں نا، بتاتی ہوں۔ کیوں بولے بھائی؟ پولیس والے دروازہ کھولو۔ پولیس کا بتانے اور کافی بحث و تمہیز کے بعد یہ بالآخر دروازہ کھولنے پر آمادہ ہوا۔ ہمیں یہاں آ کر پتا چلا کہ اصل میں معاملہ یہ تھا کہ جنسی زیادتی کی کوشش میں تشدد کا شکار ہونے والی افرا کی ویڈیوز اور تصاویر بننے کے بارے میں بچی کے سوتیلے باپ کو کہیں سے خبر ہو گئی تھی۔ شاید بچی نے خوف سے خود ہی بتا دیا تھا یا ویڈیوز اور تصاویر بنا کر سارم برنی صاحب کو بھجوانے والی خاتون نے محلے میں خود کسی سے بات کی تھی۔ بہرحال اس وحشی شخص کو معلوم ہو گیا تھا کہ اس کے خلاف کوئی کارروائی ہونے والی ہے۔ یہ اسی لیے دروازہ کھولنے میں پسو پیش سے کام لے رہا تھا۔ اس نے افرا کے زخموں کی ویڈیوز بننے اور سارم برنی صاحب تک پہنچنے کے دوران نہ صرف اس عورت کے گھر میں جا کر مار پیٹ کی بلکہ بچی کو مزید تشدد کر کے ڈرایا کہ اگر کوئی آ کر پوچھے کہ یہ زخم کیسے لگے تو انہیں حقیقت نہ بتائی جائے۔ اسی لیے جب ہم گھر میں داخل ہوئے تو نہ صرف بچی کی ماں بلکہ بچی خود بھی اس درندے کے خوف کی وجہ سے ہم سے جھوٹ بولتی رہی۔ اس ننھی سی جان کو اس قدر ڈرایا گیا تھا کہ ہمارے پوچھنے پر وہ طوطے کی طرح فر فر بتانے لگتی کہ اس کے جسم پر مختلف چوٹیں گرنے کے نتیجے میں آئی ہیں اور اسے کوئی مارتا نہیں۔